बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ हो। सर, हालात वाकई बहुत मुख्तलिफ बल्कि ख़तरनाक हद को छू रहे हैं। और क्यों ऐसा गुमान लग रहा है कि ये सितंबर का महीना ही बहुत से मामलात में ना बड़ा फाइनल राउंड है जी। चाहे सियासी मामलात में हों, चाहे जुडिशरी के मामलात में हों, चाहे आइनी तरमीम के मामलात हों, ये सब कुछ इस सितंबर के अंदर फिक्स होना है। और मैं डेफिनेटली अली मीन गंडापुर साहब ने तारीख की सबसे ख़तरनाक तकरीर की है। और वक्त का ये बड़ी बात है, वक्त का वज़ीर आला होकर उन्होंने बहुत ख़तरनाक ये अल्फाज आज तक इमरान खान साहब भी नहीं इस्तेमाल कर सके। और फिर जो रद्द अमल आया है इस्टेब्लिशमेंट के नुमाइंदे का, उस पर मैंने वो भी आपसे बात करनी है। और सारी प्लानिंग जलसे के हवाले से क्या थी, और ये बाकायदा तौर पर रश किया गया, यही एग्रेसिवनेस दिखानी थी। इसके लिए माहौल क्रिएट करना था कि कोई ऐसी बेवकूफ़ी हो, कोई ऐसे जुमले हों, कोई ऐसी लफाजी हो, कोई ऐसी चीज़ हो जिसकी बिना पर पकड़ पे लाया जा सके। और मैं ये कहता हूँ कि शरारत करने वालों ने ना, जिसमें पूरी इंतज़ामिया शामिल है, वो उन्होंने अपना भरपूर किरदार भी अदा किया है। मैं पहले ज़रा जलसे से ही बात कर लूँ, फिर मैं तकारीर पे आ जाता हूँ। तो हालात वही है सर, बल्कि इंतज़ामिया की तरफ से यही ख्वाहिश थी और वो ही बनाए गए। कल जिस तरीके से सारा दिन प्रेस कॉन्फ्रेंसें चल रही थी और हुकूमत की, वो भी पता चल रहा था कि बार बार शरपसंदी 9 मई शरपसंदी ये चल रहा था। डीसी इस्लामाबाद, जिंदगी में इतना उनके बच्चों ने कभी उनको नहीं सुना जितना उनके फरमाइशी बीपर्स हर चैनल पे करवाए जा रहे थे। फिर लफ्ज़ इस्तेमाल कर रहा हूँ, हो नहीं रहे थे, करवाए जा रहे थे। जी हाँ, इरफान मेमन साहब की फरमाइशी बीपर चल रहे थे, वो बार बार तंबी धमकियां सब कुछ दे रहे थे। पता चल रहा था कि नीयत को खास अच्छी नहीं है, ये हकीकत है, पता चल रहा था। जलसे का पहली बार टाइम ही 2 से 7 बजे बल्कि 3 से 7 बजे रखा था। पता नहीं कोई रोज़ा इफ्तारी है 7 बज के 2 मिनट पे। उसके बाद सारा काम ही पलटाया इन्होंने। और जिस तरीके से पलटाने की कोशिश की गई, पता चले कि ये कोई वोटिंग है, बैलेटिंग है, क्या मामला है। लाखों लोग मौजूद हैं और हजारों लोग मौजूद हैं, उनके बीच में आप कैसे कर सकते हैं। अच्छा जी, पूरी स्ट्रेटजी के तहत ये सारी चीज़ें थी, टाइम भी पूरी स्ट्रेटजी के तहत दिया गया था। और रास्तों में लोगों के लिए सारा दिन रुकावट रखी गई, पहुंचना मुश्किल किया, दुश्वार किया गया, यहाँ के तक के अली अमीन गंडापुर साहब भी 9 बज के 30 मिनट पर पहुंचे। और उससे पहले सारी इतलात और सारा सीन एक क्रिएट हो चुका था। 7 बज के 3 मिनट पर ही, 7 बज के 3 मिनट पर इंतजामिया, बेचारी पुलिस को कहूंगा मैं, बेचारी पुलिस, उसको फिर स्केप गोट बनाया है इस बार, फिर बली का बकरा बनाया। उसको 7 बज के 3 मिनट पर हरकत में कर दिया जी। और जो रूट परमिट नहीं थे उस पे लोग गए तो इंतज़ामिया हरकत में आ गई थी। और फिर गिरफ्तारी की कोशिश भी हुई, शेलिंग भी हुई, अच्छा खासा एक सीन क्रिएट हुआ एक ख़ास सड़क पर, और ट्रैफिक ब्लॉक हो गई। और ख़बर ये चलवाई गई कि वर्कर्स ने, यही हर तरफ यही खबर थी कि वर्कर्स ने पथराव कर दिया, वर्कर्स ने भी पथराव कर दिया, लाइक ये वाली चीज़ थी। फिर एफसी को तैनात किया गया। फिर डीसी साहब इरफान मेमन, उनको बहुत शौक था बताने का कि मैं दुनिया में क्या हूँ, और मेरे खिलाफ तौहीन अदालत की कार्रवाई करके मुझे सज़ा दिलवाई गई थी। मैं आपको बताता हूँ, क्योंकि मेरा साइन बहुत तगड़ा है। लो जी, फिर डीसी साहब ने जलसा खत्म होने पर नोटिफिकेशन जारी किया, उन्होंने कहा एनओसी की खिलाफ वर्जी की गई है, लोगों के खिलाफ कार्रवाई होगी, 3 साल सजा होगी। अब पता चला इरफान सिद्दीकी साहब ने कानून बनाया, सदर ने उसको पास किया, और ये सिर्फ और सिर्फ पीटीआई के जलसे के लिए था। मैं भी कहूँ इतनी जल्दी ये सब क्या हो रहा है काम। जी हाँ, वो इसी वजह से था। अब समझ आई, एक दिन पहले आसिफ अली जरदारी साहब से कानून क्यों पास कराया गया था। अब 3 साल की सज़ा का ट्रायल चला जाएगा। और कमिश्नर इस्लामाबाद ने भी जलसा गैर कानूनी करार दिया। आमिर मुगल साहब जो है, जिन्होंने परमिशन दी थी, उनके खिलाफ इस्लामाबाद के सदर जो है, उनके खिलाफ और दीगर के खिलाफ मुकदमे तो अब दर्ज हो गए, वो देख रही रहेंगे। अब आऊँ ज़रा मैं अली अमीन गंडापुर साहब की तकरीर पे। तकरीर का पहला पार्ट वो ज़रा मैं पहले कर दूँ, फिर वो जो ख़तरनाक वाला पार्ट है वो मैं आपको बाद में बताता हूँ। है ख़तरनाक ये भी। सबसे पहले उन्होंने सहाफ़ियों को नाराज़ कराया अली अमीन गंडापुर साहब ने। उन्होंने कहा कि ये सहाफ़ी नहीं, मैनू नोट विखा, मेरा मूड बने का मामला है। ये मीडिया वाले नोट लेकर ज़मीर बेचते हैं, यहाँ अली अमीन गंडापुर ने गलत कहा। बहुत ईमानदार लोग भी बैठे हैं मीडिया के अंदर, बहुत लोग हैं जो अपने ज़मीर की आवाज़ पर भी काम कर रहे हैं। चंद गंदे अंडे और चंद गंदी मछलियों की वजह से आप पूरे तालाब को गंदा तस्वुर ना करें। यह आपने जाती किया, सरासर जाती किया आपने। आपको मीडिया वालों से माफ़ी मांगनी चाहिए और आपको मांगनी पड़ेगी, ये जहन में रखिएगा। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को यहाँ तक पहुँचने में मीडिया का भी बहुत बड़ा हाथ है।
میڈیا بھی تو پاکستانی ہے، میڈیا میں ہی بہت کچھ ہے. تو یہاں آپ ذرا بہت جذباتی ہو گئے، اور میرا خیال ہے کہ یہاں پہ کیونکہ باقی میرا خیال ہے شاید اس کا غصہ اتنا دماغ میں تھا رکاوٹوں کی وجہ سے، یا جو چیزیں تھیں وہ سارا دن وہ سن تو رہے تھے، فیس تو کر رہے تھے کہ وہ مختلف کے پی کے سے قافلے آ رہے تھے، علی مین گنڈا پور سب سے بڑے قافلے کے ساتھ آ رہے تھے، خبریں تو ان کے ساتھ چل رہی تھیں. انہوں نے کہا یہ بکاؤ میڈیا ہے، یہ صحافت نہیں کر رہے، ان کو ننگا کر کے پوچھیں، یہ صحافی نہیں لفافی ہیں. اور یہ بات صحافیوں کو پتہ چلی، تو اس کے بعد جلسہ ہمیں صحافی کہتے ہیں کہ لوگوں نے ہم پر حملہ بھی کیا اور ہماری جان کو خطرہ ہے. پی ٹی آئی بیٹ رپورٹر ایسوسیشن نے اعلان کیا ہے کہ ہم مذمت بھی کرتے ہیں اور مقدمے کی اندراج بھی کروائیں گے علی مین گنڈا پور صاحب. اب دیکھیں علی مین گنڈا پور صاحب کو معافی مانگنی پڑے گی، معافی مانگنی چاہیے بھی انہیں، ٹھیک ہے، ایسے نہیں، ایسے نہیں، ہر طرف اوکھلی میں منہ نہیں دیتے، ٹھیک ہے جی. کہ صحافی آپ کی آنکھیں ہیں، صحافی آپ کی آواز ہے، ٹھیک ہے. آپ نے سب کو کہاں رگڑ دیا؟ چند تو ہیں اور ہوں گے بھی، چند تو ہیں اور ہوں گے بھی، لیکن نہیں، ایسے نہیں. تو مگر فی الحال یہ بات ہوئی ہے اور علی امین گنڈا پور کو کلیئر کرنا، کلیئر ہو جائے گا مگر کرنا پڑے گا علی امین گنڈا پور سے. اب آؤں ذرا اس خطرناک والے ہاسپٹل پہ، بہت سخت تقریر تھی سر. اور میں بتا رہا ہوں کہ میں نے، باقیوں نے تو روایتی تقریریں کی مگر علی امین گنڈا پور صاحب بالکل مختلف تھے. وہ جو چھاپ چھوپ تھی نا، اتنی اجازت کے ساتھ بات نہیں کر سکتا بندہ، نو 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 نو. انہوں نے سب سے پہلے ڈی جی آئی ایس پی آر کو مخاطب کیا، جو انہوں نے کہا تھا نا ایک دن پہلے کہ 2 دن پہلے کہ ہمارا سیاست سے کوئی تعلق نہیں ہے. انہوں نے کہا ڈی جی آئی ایس پی آر صاحب، منہ زبانی کہنے سے کچھ نہیں ہوگا کہ آپ کا سیاست میں کوئی عمل دخل نہیں ہے. ہم کوئی جانور نہیں ہے کہ ہمیں سمجھ نہیں آ رہی، سیاست تو کر ہی آپ رہے ہیں. انہوں نے سیدھا ڈی جی آئی ایس پی آر کو یہ جواب دیا. انہوں نے کہا جانور نہیں کہ ہمیں سمجھ نہیں آئی، آپ ہی تو سیاست کریں، ہم کچھ نہیں کر رہے، یہ انہوں نے کہا. اور پھر انہوں نے ہسٹری کو بتایا. انہوں نے کہا 9 مئی سے پہلے مجھے گرفتار کیا گیا تھا، علی امین گنڈا پور وزیر اعلیٰ کے پی کے، پوری ذمہ داری جلسے کی جن کے اوپر عمران خان صاحب نے دی تھی. اور ایک دن پہلے عمران خان صاحب نے کہا تھا یہ میری ریڈ لائن ہے، خبردار علی امین گنڈا پور کے خلاف کوئی نہ بولے. انہوں نے کہا 9 مئی سے پہلے مجھے گرفتار کیا گیا تھا اور بیان دلوانے کے لیے عمران خان صاحب کے خلاف جو مجھ پر تشدد کیا گیا وہ میں اگلے جلسے میں بتاؤں گا، ان کو ننگا کروں گا. بہت سخت الفاظ ہیں. انہوں نے کہا 9 مئی سے پہلے میں نے ان کی آنکھوں میں عمران خان کے خلاف نفرت دیکھی ہے. 9 مئی بہانہ ہے، عمران خان نشانہ ہے. خواجہ آصف صاحب جو بار بار فوجی ٹرائل کے بہت قریب ہے، فوجی ٹرائل کے بہت قریب، انہوں نے کہا خواجہ آصف صاحب، تمہارا باپ اور کسی اور کا باپ بھی عمران خان کا ملٹری کورٹ میں ٹرائل نہیں کر سکتا. یہ غلط فہمی نکال دیں. جنرل فیض کیا ہمیں جہیز میں ملا تھا؟ اب یہ سیدھا انہوں نے ادارے کو مخاطب کیا. انہوں نے کہا جنرل فیض کیا ہمیں جہیز میں ملا تھا؟ اپنا ادارہ ٹھیک کرو، اسے ہم نے جرنل نہیں بنایا تھا، تمہارا بابا تھا، تمہارا جرنل تھا. اپنا ادارہ ٹھیک کرو، اپنے جرنیل ٹھیک کرو. غلط کرے تو ہمارے کھاتے، صحیح کرے تو تمہارے کھاتے. اپنی اصلاح کرو. بہت خطرناک، بہت ہی سخت جملے. وہ رد عمل بھی میں آپ کو بتاتا ہوں، وہ بھی بہت خطرناک آیا. وہ سر بہت ہی خطرناک رد عمل آیا. تو انہوں نے کہا میں وردی سے نہیں ڈرتا، یہاں تک بولا علی امین گنڈا پور صاحب نے. بہرحال تاریخ کی سخت ترین تقریر تھی جی علی امین گنڈا پور صاحب کی. اور یہ بھی کہا پنگا مت لینا ورنہ بنگلہ دیش بھول جاؤ گے. یہ مریم نواز صاحبہ کو انہوں نے کہا کہ لاہور میں جلسے کے لیے ہم آ رہے ہیں، ہم پٹھان ہیں، ہم بارات بھی لے کے آتے ہیں اور ڈھول بھی لے کے آتے ہیں، پنگا مت لینا نہیں تو بنگلہ دیش بھول جاؤ گے. بہت خطرناک ہے. اور یہ رد عمل اس سے بھی زیادہ خطرناک ہے. اگر باتوں کی حد تک تو ٹھیک ہے، لیکن پریکٹیکلی بہت ہی خطرناک رد عمل ہے. فیصل واڈا صاحب سب کو پتہ ہے، طاقتوروں کے بہت قریب ہے، اور انہوں نے کہا ہے کہ علی امین گنڈا پور کی وجہ سے عمران خان صاحب کے لیے خطرہ بڑھ گیا ہے اور اس کا ذمہ دار علی امین گنڈا پور ہوگا. فیصل واڈا صاحب کہہ رہے ہیں عمران خان کی زندگی کی ذمہ داری اب علی امین گنڈا پور پر آ جائے گی. زندگی کی ذمہ داری علی امین گنڈا پور پہ آ جائے گی. کوئی چھوٹی چھوٹی دھمکی ہے، چھوٹا جواب نہیں ہے. انہیں کہ علی امین گنڈا پور اب زیادہ دیر کے لیے وزیر اعلیٰ بھی نہیں رہیں گے. چیک کریں آپ نے، یہ جوابی دھمکی آئی ہے. حکومت کے افسر رانا ثناء اللہ صاحب نے دھمکی دی. انہوں نے کہا علی امین گنڈا پور یہ 2 نمبر انسان ہے جی، گھٹیا انسان ہے.
بازاری گفتگو کی ہے، یہ اٹک کا پل بھی پار نہیں کر سکتا، ہم اس کو دیکھ لیں گے یہ چیز۔ اور پہلا رد عمل آ بھی گیا گورنر کے پی کے فیصل کریم کنڈی کی طرف سے، انہوں نے جو مشیر تھا علی امین گنڈا پور صاحب نے بنایا تھا ایک شخص کو، انہوں نے اس پہ سائن کرنے سے انکار کر دیا، انہوں نے کہا آرٹیکل 130 کے تحت نا 11 کے تحت 5 مشیر کی اجازت ہے، میں نے دینا ہے، یہ ایک رد عمل آیا۔ باقی آج آپ دیکھ لیں پارلیمنٹ کے اندر ایک قدر اجلاس بلایا گیا ہے، صدر مملکت نے پیپلز پارٹی والوں کو بلایا اور یقین دہانی کے ساتھ بلایا کہ سارے کے سارے پہنچیں، عشائیہ دینا صدر نے انہیں، اور نون لیگ والوں نے لادہ بنایا، اور ایجنڈا جو ہے ہی ہے 6 نکاتی، لیکن سرپرائزنگ فیکٹر ہے آئینی ترمیم کے لیے انہوں نے سر توڑ کی کوشش کرنی ہے۔ اس ساتھ میں کیا تبصرہ کروں؟ ستمبر واقعی ستمگر ہو سکتا ہے اور ہونا ہے اس نے۔ فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں، اپنا بہت خیال رکھیں، اللہم صلی علی محمد وعلی محمد۔